लर्न मोटिवेशन। इंसानी जिंदगी में पैसे यानी माल की अहमियत एक बुनियादी जरूरत की है। पैसों के बगैर न ही हम अपने घर के अखराजात पूरे कर सकते हैं और न ही एक बेहतर जिंदगी गुजार सकते हैं। समाज में एक बाइज्जत और मुस्तहकम जिंदगी गुजारने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आपके पास एक माकूल रकम अपने अखराजात के लिए मौजूद हो। ये मामला इस वक्त मजीद अहम हो जाता है जब शौहर या बीवी की हैसियत से हमारे कांधों पर एक खानदान की जिम्मेदारी आ जाती है। क्योंकि घर की माशी सूरत हाल ठीक ना हो तो कई झगड़े और मसाइल पैदा हो जाते हैं। बाज लोगों के साथ ये मसला होता है कि उनके यहाँ लाखों रुपए माहाना आमदनी आती है, लेकिन पैसे आते ही पानी की तरह बह जाते हैं और उन्हें मालूम भी नहीं होता कि ये कैसे कहाँ चले गए। बाज लोगों की आदत होती है कि वो हर चीज नोट कर लेते हैं कि कहाँ कहाँ क्या खर्च किया है, लेकिन उनके साथ भी ये मसला बहरहाल मौजूद होता है कि माकूल आमदनी के बावजूद अखराजात पूरे नहीं हो पाते और हर माह किसी भी शादी, गम या किसी हंगामी या गैर मुतवक्के अखराजात के लिए कहीं से उधार का बंदोबस्त करना पड़ता है। ऐसे लोग भी होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने माल व सरवत से नवाजा है, लेकिन उनके अखराजात भी इस तरह होते हैं कि उन्हें पैसों का आना और चले जाना कुछ भी महसूस नहीं होता और न ही वो बचत सरमायाकारी के मौके पर नजर रख पाते हैं। इन सब की वजह यही है कि हमारे घरेलू बजट की समत, अहदाफ और हुदूद का बिल्कुल तयन नहीं होता और निजता माशी तंगी पैदा होना शुरू हो जाती। ये जुमला तो अब बिल्कुल आम हो चुका है कि पैसे आते हैं और कहाँ चले जाते हैं मालूम ही नहीं होता। इन सब मसाइल हल यही है कि हम न सिर्फ अखराजात नोट करें बल्कि मंसूबाबंदी करें और बजट भी बनाएं। मशहूर बिजनेसमैन, मुसन्निफ और मोटिवेशनल स्पीकर हारो एकर ने अपनी किताब सीक्रेट्स ऑफ द मिलियनेयर माइंड में बजट साजी के लिए एक मुनफरिद नजरिया पेश किया है जिसे 6 सिस्टम कहा जाता है। ये बजट बनाने का एक तरीका है जिसकी मदद से आप अपने अखराजात काबू में कर सकते हैं और आइंदा के लिए भी बचत कर सकते हैं। इस तरीके के मुताबिक आपको माहाना मिलने वाली हर आमदनी को 6 हिस्सों अजार्स में तकसीम करना चाहिए, जिसका एक मियारी तनासुब एकर ने खुद तय किया है। मसलन ज़रूरत जिंदगी के लिए 55%, ताहम आप अपनी सहूलत और ज़रूरियत के मुताबिक इस तनासुब को अपने लिए कुछ तब्दील कर सकते हैं। इस बजट सिस्टम में ज़रूरी है कि आप हर एक चीज़ के लिए जो रकम मुख्तस करते हैं इससे तजावुज़ न करें और उस पर हर सूरत पाबंदी से अमल पैरा रहें। मसलन अपने तालीम के लिए अगर 10% के हिसाब से फर्ज करें कि 2000 रुपए मुख्तस किए हैं तो फिर 4000 की फीस वाले इदारों में न जाएं बल्कि अपनी चादर के मुताबिक ही पांव फैलाएं। ये बजट सिस्टम बिला मुबालगा लाखों लोग अपनाए हुए हैं और उन्होंने इस तरीके से अपनी माशी जिंदगी को इनकलाबी तौर पर बेहतर बनाया है। इस बजट सिस्टम के जरिए आप अपनी आमदनी और सेविंग को अपने कंट्रोल में रख सकते हैं और आपको मालूम होगा कि आपके वसाइल और मसरफ किया है। बहरहाल एकर के मुताबिक हमें अपना बजट उन 6 हिस्सों में तकसीम करना चाहिए, जिसकी तफसील ये है। 1 ज़रूरियात जिंदगी और 55 माशी हवाले से हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में सबसे अहम हमारे घरेलू अखराजात ही होते हैं। घर के जरूरी सामान, अद्वियात, किराया, राशन, बिजली गैस बिल्स, स्कूल फीस, घर के अफराद की पॉकेट मनी वगैरह हर घर की बुनियादी जरूरत है। इसलिए आपकी आमदनी का 55% हिस्सा आपकी ज़रूरत जिंदगी नेसेसिटीज के लिए होना चाहिए। आप चाहें तो उसे अपनी ज़रूरत के मुताबिक कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। 2 तालीम, 10 इल्म हासिल करना और सीखना दरअसल इंसानियत का बुनियादी शर्फ है
اور اب کے لیے بھی ضروری ہے کہ اب ہر ماہ اپنی آمدنی کا ایک معقول حصہ جو ایکر کے مطابق 10% ہونا چاہیے تعلیم پر ضرور خرچ کرے۔ گھر کی مجموعی سطح پر آپ اس میں سے بچوں کی اضافی فیس، کتب وغیرہ کے اخراجات کر سکتے ہیں، جبکہ انفرادی سطح یعنی اپنے لیے رکھی گئی پاکٹ منی میں سے یہ حصہ آپ مختلف کورسز، کتب وغیرہ میں صرف کر سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ اس حصے کو غیر ضروری سمجھ کر نظر انداز نہ کیجیے، بلکہ سیکھنے میں 69 منٹ آپ کی بہتر زندگی کے لیے بالکل ضروری ہے۔ غیر متوقع لانگ ٹرم پلاننگ 10 غیر موقع لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے آپ اپنی آمدنی کا 10% حصہ مختص کر لیجیے۔ یہ وہ خرچہ ہے جو تو آپ کے لانگ ٹرم پلان میں موجود ہو، مثلاً آپ کو مہنگا لیپ ٹاپ، فرنیچر، گاڑی یا گھر لینا ہے، کسی کی شادی کے اخراجات ہیں، تعلیم کے سلسلے میں داخلہ فیس، کسی خیراتی کام کے حوالے سے کوئی پلان ذہن میں ہو، اس طرح کے تمام اخراجات جو مستقبل میں ہو سکتے ہیں، اس کے لیے آپ ہر ماہ 10% لازمانہ محفوظ کریں۔ اگر آپ کے پاس ایسے کوئی اخراجات پلان نہیں ہے تو بھی اسے اب محفوظ ضرور کیجیے تاکہ اپنے لائف اسٹائل کو بہتر بنانے یا پھر کسی نیک مقصد سے کسی بڑے کام کو مکمل کرنے میں آپ کو آسانی رہے۔ فائنینشل فریڈم اکاؤنٹ لانگ ٹرم پلاننگ 10 یہ 10% حصہ آپ کو ہر ماہ اپنی آمدنی میں سے نکالنا ہے اور اسے محفوظ کر کے مکمل طور پر بھول جائیں اور کسی بھی صورت حال میں اس رقم کو نہ چھیڑ۔ اس رقم کا اصل مقصد آپ کے اعضاء و اقربا کا محفوظ مستقبل ہے۔ بڑھاپے یا خدا نخواستہ کسی ناگہانی صورت حال میں یہ رقم آپ کے کام آ سکتی ہے۔ یہ یاد رہے کہ ہر ماہ آپ کو یہ رقم محفوظ کرنی ہے اور اسے رکھ کر بالکل بھول جائیں اور کسی بھی صورت اسے استعمال نہ کریں علاوہ یہ کہ کوئی ناگہانی صورت ہو۔ کھیل و تفریح لانگ ٹرم پلاننگ 10 اپنی ذہنی و جسمانی صحت کو بہتر رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی میں مناسب کھیل و تفریح بھی شامل رکھیں۔ اس لیے آپ کی آمدنی میں 10% حصہ آپ کے کھیل و تفریح کے لیے ہونا چاہیے، جس میں آپ ہر ماہ جمع کر کے ہر کچھ ماہ بعد پکنگ ٹور وغیرہ پر جا سکتے ہیں۔ باہر کھانا، کھیل کے نئے سامان لینا، پارٹی وغیرہ اسی میں شامل ہے۔ انفاق فی سبیل اللہ 5 سب سے آخر لیکن اہم یہ ہے کہ آپ اپنی آمدنی میں سے اللہ کی راہ میں بھی لازمانہ خرچ کریں۔ انفاق فی سبیل اللہ اپنے مال و نفس کو پاک کرنے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ یہ عمل اس لیے ضروری ہے کہ ہمارا مال عیش و عشرت کا سامان بننے کے بجائے ہمارے لیے آخرت سنوارنے کا ذریعہ بنے۔ ہماری زندگی کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی خواہشات کی تکمیل کرتے رہیں، بلکہ جس ہستی پاک اللہ رب العزت نے ہمیں مال سے نوازا ہے، اپنی آمدنی سے اس کی عبادت اور اس کی راہ میں خرچ کرنا بھی ضروری ہے۔ یہ واضح رہے کہ انفاق فی سبیل اللہ کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہو۔ مڈل کلاس کے افراد اس سے مستثن ہیں۔ انفاق فی سبیل اللہ میں امیر و غریب اپنی اپنی استطاعت کے مطابق سبھی شامل ہیں۔ ہر شخص اپنی آمدنی اور حیثیت کے مطابق خرچ کر سکتا ہے اور ضرور کرنا چاہیے۔ ہاور ایکر کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی آمدنی کا کم از کم 5% چیریٹی میں خرچ کرنا چاہیے۔ بالفرض آپ کی آمدن 10,000 روپے ہے تو 5% کے حساب سے آپ ہر ماہ 500 روپے اللہ کی راہ چیریٹی میں خرچ کر سکتے ہیں۔ تاہم اپنی استطاعت کے مطابق اس میں کمی یا زیادتی مثلاً 20% یا 5% ہو سکتی ہے۔ ہمارے ہاں یہ غلط فہمی بھی ہے کہ جب اللہ کی راہ میں خرچ کا بولا جائے تو اس سے مراد وہ پروفیشنل بھکاریوں کو بھیک دینا سمجھتے ہیں، حالانکہ انفاق ایک وسیع مفہوم رکھتا ہے۔ اس میں تعلیمی ادارے، ہسپتال، پانی کا انتظام، کسی کے روزگار کی ضرورت پوری کرنا، دعوت ہر اس کام میں مالی معاونت ہو سکتی ہے
جس میں کسی مسلمان کی بھلائی ہو۔ یہ بجٹ سسٹم ہاور ایکر کا بنایا ہوا ہے، جس میں 55% ضروریات کے لیے، باقی امور کے لیے 10